बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। पर न्यूज़ के प्रोग्राम सदाए पर से मैं हूँ आपका मेज़बान शफ़क़त ज़िया। आज़ाद कश्मीर के अंदर असातिज़ा कराम एक अरसे से अपने मुतालबात के लिए सरापाए एहतजाज हैं। तवील जद्दोजहद के बाद पुरअमन तौर पर एहतजाज का रास्ता इख्तियार करने वाले माल्लमीन को गुज़श्ता दिनों जब उन्होंने मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ यहाँ पे पहुँच के अंदर एहतजाज के बाद कोई हुकूमती सतह पर रब्ता ना किया गया, उनके मुतालबात पर किसी ने कान ना धरे, तो उन्होंने मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ एहतजाज की कॉल दी, जिस पर हुकूमत ने उनकी पूरी क़यादत को गिरफ़्तार कर दिया, जिसके नतीजे में आज पूंछ भर में बिलखुसूस और आज़ाद कश्मीर में माल्लमीन और महल्लमात सड़कों पर आए, धरना दिया और शदीद एहतजाज किया। दफ़ा 144 की धज्जियाँ बिखेर के रख दी और अपना एहतजाज भरपूर अंदाज में किया। मज़ीद आज पूंछ भर में बिलखुसूस रावलाकोट, हजीरा और मुख्तलिफ मुकामात पर महल्लमात समेत सैकड़ों माल्लमीन और मालूमात को गिरफ़्तार कर दिया गया, जिस पर पूंछ भर में शदीद गम व गुस्सा पाया जाता है। तमाम सोसाइटी ने भरपूर एहतजाज किया है और आज के दिन हमारे एक रिपोर्टर जो दिन भर अपनी ज़िम्मेदारियों को अदा करते रहे, उनके साथ भी पुलिस ने जो सलूक रखा वो काबिल मज़म्मत है। जिस तरह असातिज़ा कराम अपनी उनके साथ जो ज़्यादती की गई, जिस तरह से गिरफ्तारियाँ की गई, वो काबिल मज़म्मत हैं। इसी तरह हमारे जो रिपोर्टर हैं परव्यू के रावलाकोट सिटी के अंदर रिपोर्टर, उनको के साथ भी पुलिस ने जो रवैया इख्तियार किया उसकी हम मज़म्मत भी करते हैं। आज मेरे साथ इस वक्त वो मौजूद है स्टूडियो में। मैं उनसे आज के हवाले से एक तो जो असातिज़ा का जो एहतजाज था उसके हवाले से वो बताएंगे और फिर साथ उनके साथ जो हुआ, तो मैं ज़फ़र नज़ीर, आप आज के हवाले से नाज़रीन को बताएं कि क्या हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सर। सबसे पहले आज की बात करने से पहले मैं थोड़ा सा कल की जानिब जाऊंगा। जिससे ही डिप्टी कमिश्नर पूंछ की जानिब से जो हुक्मनामा सामने आया, तो उस हुक्मनामे के बाद जो रावलाकोट शहर की जो फ़ज़ा थी वहाँ पे पुलिस की जानिब से फ्लैग जो मार्च था वो किया गया, और साथ साथ एक तो जो टीचर की जो अहदेदारान हैं उनकी गिरफ्तारी अमल में भी लाई गई। लेकिन मैंने ग्राउंड में मैं रिपोर्टिंग करता था तो प्रैक्टिकली मैंने देखा जो अहदेदार भी नहीं है, तो एक फ़िगर पूरा करने के लिए पुलिस ने मेरे होते हुए एक कचहरी में एक शॉप से एक टीचर जो वहाँ पे फ़ोटो कापियाँ करवा रहे थे, तो वो घर के लिए भी अपने बच्चों के लिए शॉपर में थोड़ा सा उन्होंने फ्रूट भी रखा हुआ था। वहाँ पे एक कोई इत्तला हुई पुलिस को, तो वहाँ पी का पाई और उसको उठा के ले गई। तो आज की सर बात करें तो आज इसी तरह जो इनकी कॉल थी, लग ही रहा था कि यहाँ पे एहतजाज होगा, कि जो कल की जो सूरत हाल थी वहाँ पे जो हमारे रावलाकोट जो सिटी थाना है इसमें भी गिरफ्तारियाँ हुई थी, लेकिन जो दीगर जो इजला थे उनमें गिरफ्तारियाँ कुछ ज़्यादा हुई थी। जो कुछ गिरफ्तारियों का हदफ पूरा करने के लिए पुलिस खुश नहीं थी उस तरह। तो आज ये जो चीज़ हुई, तो मुझे अपने ज़राए से इत्तला मिली कि यहाँ पे एक बड़ी तादाद जो ख़वातीन की है वहाँ पे सड़कों पे है, नाराबाजी भी कर रही थी। तो जो पेशा हमारे जो तकाज़ा कर रहा है, ये सहाफ़त का, मीडिया का जो तकाज़ा कर रहा था कि मैं फौरी तौर पे उस एहतजाज में चला जाऊँ, जो ग्रांड की जो सूरत हाल है वो सामने रखूँ। तो उसी पेश नज़र मैं वहाँ पे गया, तो मैंने वाक़ई देखा जो ख़वातीन थी वो नाराबाजी कर रही थी और पुलिस की बड़ी तादाद थी वो भी आगे की जानिब जा रही थी। लेकिन साथ ही चंद ही लम्हे के बाद वहाँ पे जो CMH और कॉलेज गेट की जो दरमियान का जो वो जगह है, तो वहाँ पे गिरफ्तारियाँ पुलिस ने शुरू कर दी। तो वो गिरफ्तारियाँ जब शुरू कर दी, उस गिरफ्तारी का अमल की मैं फ़ोटेज ले रहा था अपने कैमरे से एक सेफ साइड पे लेके, तो पुलिस ने को 3-4 जो अलगारान थे उन्होंने मेरे पे हमला कर दिया और मैंने मोबाइल पीछे खींचा, वरना वो मोबाइल तोड़ देते। तो इसी लम्हे मैंने उनको तारफ़ करवाया कि मैं मीडिया से मेरा ताल्लुक़ है। तो एक बंदे ने कहा कि कार्ड है, तो मैंने दोनों कार्ड निकाले, तो मैंने शो कराए। मैंने कहा ये मेरे पास कार्ड है। और मैं ये भी अर्ज़ करता चलूँ तो कि ये सारा अमल होते हुए जहाँ DSP साहब एजाज साहब वहाँ पे खड़े थे, तो उन्होंने ये किया कि कार्ड मेरे हाथ से वो छीन लिए उन्होंने।
تو میں نے اعجاز صاحب کو پکار کے کہا کہ اعجاز صاحب مجھے جانتے ہیں، میں پریس کلب کا جنرل سیکرٹری بھی ہوں اور رپورٹنگ بھی کرتا ہوں کہ ادارے کے ساتھ کام بھی کرتا ہوں، تو یہ میرے ساتھ کیوں ہے؟ وہ کہتے ہیں بس کرے بند کرے. تو اس طرح کا ان کا کنڈیشن. اس کے بعد انہوں نے 3-4 جو پولیس اہلکاران تھے میرے ساتھ انہوں نے کھڑے کر دیے، حتیٰ کہ میں نیٹ کا پیکٹ میرا ختم ہو گیا، میں ایک شاپ پہ گیا، وہاں بھی ساتھ گئے. تو وہاں پہ ان سے بیگ سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ موبائل نہیں نکالنا. تو اس طرح کی صورتحال تھی. میں نے ان کو بولا گرفتار کرنا ہے کسی جرم میں تو گرفتار کر لو، میں اپنا کام کروں گا. تو اسی کے ساتھ ساتھ بات تھوڑی سی لمبی ہو رہی ہے. میں وہاں پہ خواتین کے جو ہجوم تھا مجمع وہاں پہ چلا گیا. وہاں میں نے ایک ہی میرے پاس ایک کال تھا، اپنے پیج سے میں نے وہاں پہ لائیو جو رپورٹنگ تھی وہ کی. صورتحال جب لائیو یوں ہی ختم ہوا تو وہ 2000 سے اوپر چلی گئی. لوگوں کی جانب سے سول سوسائٹی، لوکل جو بلدیاتی نمائندے ہیں وہاں بھی پہنچ گئے. ان کے آتے ہوئے تھوڑا سا وہ ماحول چینج ہو گیا. وہ مجھ پہ اس طرح پولیس اہلکاران جو تھے میرے ساتھ اس طرح ان کا بھی نہیں ہوا، دور چلے گئے تھوڑی سی یہ صورتحال مجھے پیش آئی ہے جو افسوسناک ہے. جی ظفر، جب یہ آپ کے ساتھ واقعہ پیش آیا تو صحافتی حلقوں کی طرف سے بڑا غم و غصہ تھا، احتجاج تھا اور بڑے احتجاج کی طرف جانے کی بات ہو رہی تھی. تو ایسے میں جو بعد میں یہ مسئلہ کس طرح سے حل ہوا اور آپ نے کس طرح سے یہ اس معاملے کو پھر ختم کیا؟ جی سر، یہ اس مسئلے کے بعد جو ہوا تو اس میں جو پیغام تھا وہاں پہ جو احتجاج کا مقام تھا وہ تو پیغام میں وہاں پہ دے چکا تھا. لیکن اس کے بعد جو صورتحال ظاہر میں پریس کلب کے جنرل سیکرٹری کی حیثیت سے میرے جو پریس کلب میں بیٹھتا ہوں تو یہ میں اپنا جو ساری چیز تھی جو میں پریس کلب لے آیا، انفارمیشن ہوئی جہاں پہ ممبران پریس کلب تھے اور دوسرے جو صحافتی حلقے تھے ان کو، اس کے بعد انہوں نے کی جو بلد امر کے ان کا جو احتجاج تھا، اس احتجاج کے بعد یہ ساری چیزیں جو ڈی آئی جی صاحب کے نوٹس میں چلی گئی تو انہوں نے جو ایس پی صاحب ڈی سی صاحب سے رابطہ کیا. تو اس کے بعد فوری طور پہ وہ ڈی سی صاحب اور جو ایس پی صاحب تھے پریس کلب پہنچ گئے. تو انہوں نے پریس کلب وہ تقریباً 1 گھنٹہ جو ان کے ساتھ جو نشست رہی، ممبران تھے، سینئر جو عہدیداران تھے وہاں پہ، صدر پریس کلب اور باقی لوگ سارے تھے، تو بات ہوتی رہی اس حوالے سے. تو انہوں نے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کیا یہ غلطی ہے اور یہ مس اپ ہے، یہ پولیس کی جانب سے ہے اور جس پہ ہم معذرت خواہ ہیں. ایس پی صاحب نے کہا اور ڈی سی صاحب نے کہا. تو اس کے بعد اس طرح کا جو واقعہ پیش نہیں آئے گا. اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ پورے ڈسٹرکٹ کے اندر جتنے بھی تھانے ہیں ان پہ ہم ایک سرکل جاری کریں گے. تو وہ اس پہ ہوگا کہ کوئی بھی صحافتی جو فریضہ سر انجام دینے والا اس کے ساتھ پولیس جو بدتمیزی جو رویہ ہے وہ بھی نہیں پیش آئے گا. اور جو بھی اگر جو آج کی دن کی بات کی جائے تو اس طرح کا اس پہ افسوس کا اظہار بھی انہوں نے کیا. اساتذہ کرام کے حوالے سے جس طرح میں نے پہلے کہا، ناظرین کے انتہائی احترام والا پیشہ ہے. ان کے ساتھ مذاکرات ہونا چاہیے، بات چیت کے ذریعے مسئلے کا حل نکالنا چاہیے. کافی دنوں سے یہ احتجاج کر رہے تھے، یہاں تک نوبت نہیں آنی چاہیے تھی. آزاد کشمیر کے اندر ایک جمہوری حکومت ہے جو لگتی نہیں ہے. جمہوری حکومت کے اندر اس طرح سے ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ اساتذہ کے ساتھ یا کسی کے بھی ساتھ جو اپنے مطالبات کے حق میں، اگر ان کے مطالبات جائز ہیں مانے جائیں، نہیں ہیں پھر بھی ان کے ساتھ مذاکرات کے ذریعے حل نکالنا چاہیے. اور اس وقت ایک وزیر اعظم ہی نہیں، آزاد کشمیر کی بڑی تمام جماعتیں اس میں شامل ہیں، وہی ذمہ دار نہیں ہیں. وزیر اعظم کے ساتھ ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون، جن کی پاکستان میں بھی حکومت ہے، مسائل ہیں. اگر فنڈ نہیں ہے، وسائل کا مسئلہ ہے، جو بھی معاملات ہیں پاکستان گورنمنٹ کے ساتھ بھی بیٹھ کے مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے. پیپلز پارٹی بھی شامل ہے. یہ محض یہاں پہ وزارتیں لینے کے لیے اور ایک بڑی کابینہ بن سکتی ہے، وزیروں مشیروں کی فوج بن سکتی ہے، لیکن نہیں حل ہو سکتا تو اساتذہ کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. نہیں حل ہو سکتا تو غریب عوام کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. وہ آٹے کے لیے یہاں راولا کوٹ کے اندر 2 ماہ سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے کہ پونچھ بھر میں احتجاج بھی ہو رہا ہے، دھرنا بھی چل رہا ہے، لیکن اس کے باوجود حکومت کوئی ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے. ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ فوری طور پر گوشت کے ناخن لیں، تمام سرکاری ملازمین کی جو قیادت گرفتار ہے اس کو فوری طور پہ رہا کیا جائے اور ان کے مذاکرات کے ذریعے اساتذہ کا مسئلہ حل کیا جائے. آٹے کے حوالے سے جو مسائل ہیں ان کو فوری طور پہ حل کیا جائے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.